چل بھائی سال جا کے علیم صاحب جا کے راجا زفر صاحب راجا طارق صاحب رانا ساجد علی صاحب مالک عثمان صاحب چودھری شفاعت رانا رئیس صاحب لاکھ قدر ضلع منڈی بالدین کیسر نواز چمان چلا جی چلا کھلاڑی سوال چل سو جی چل سا شاباش ساجد خان اللہ ہم یا ناصر گن شاباش شاباش ہلو خان ہائے خان ساجد خان ضلع کھوکھر ویل کھوکھر آیا ہاں جاگو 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 اقبال سر آپ کا